لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر ریورنڈ ڈائسس لاہور کے زیر اہتمام سکولوں کے بچوں میں تعریفی اسناد تقسیم کیے جانے کی تقریب کا انعقاد ہوا جس میں ایم پی اعجاز عالم اگسٹین نے خصوصی شرکت کی جبکہ اس تقریب کے مہمان خصوصی رانا سکندر حیات خان صوبائی وزیر تعلیم تھی۔ اس موقع پر بشپ آزاد مارشل ماڈریٹر چرچ آف پاکستان، بشپ ایلون جان سیمول سیالکوٹ ڈائسس، بشپ لیف پال ملتان ڈائسس، بشپ علیم انور فیصل آباد ڈائسس، ڈاکٹر مجید ایبل، محترمہ شکیلا آرتھر ایم پی اے پنجاب کے علاوہ دیگر لوگوں نے شرکت کی۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ ریورنڈ ڈائسس لاہور کے زیر اہتمام سکولوں کے بچوں میں تعریفی اسناد تقسیم کیے جانے کی تقریب کا انعقاد ہوا جس میں ایم پی اے اعجاز عالم اگسٹین نے خصوصی شرکت کی جبکہ اس تقریب کے مہمان خصوصی رانا سکندر حیات خان صوبائی وزیر تعلیم تھی۔ اس موقع پر بشپ آزاد مارشل ماڈریٹر چرچ آف پاکستان، بشپ ایلون جان سیمول سیالکوٹ ڈائسس، بشپ لیف پال ملتان ڈائسس، بشپ علیم انور فیصل آباد ڈائسس، ڈاکٹر مجید ایبل، محترمہ شکیلا آرتھر ایم پی اے پنجاب کے علاوہ دیگر لوگوں نے شرکت کی۔